रोमियो के नाम पलूस रसूल का ख़त 12 बार उसकी पहली आयत। बस है भाइयों, मैं खुदा की रहमतें याद दिलाकर तुमसे इल्तमास करता हूँ कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नज़र करो जो ज़िंदा और पाक और खुदा को पसंदीदा हो। यही तुम्हारी माकूल इबादत है। खुदा उनका ज़िंदा कलाम पलूस रसूल की मार्फत और कुदस की हिदायत से जो हम तक पहुँचा है, उसमें पलूस रसूल फरमाता है रोमियो की कलीसिया से, उन भाइयों से जो पलूस ने उसकी मेहनत से उसने मसीह का वहाँ पे प्रचार किया, मनाती की, उसके कामों का बयान किया और रोमियो को उसने खुदा यीशु मसीह की पहचान दी। और जब वहाँ पे कलीसिया तैयार हो गई तो वहाँ उनको ख़त लिखा। ये रोमियो के नाम जब ख़त लिखा गया तो पलूस रसूल कैद में था, ये पकड़ा जा चुका था और इसको सिर्फ़ कलीसियाओं की ख़बरें मिलती थी। जब उसको अच्छी खबर मिलती थी तो वो ख़त में उनको अच्छी हदायत और मुबारकबादी देता था। लेकिन जिन कलीसियाओं के बारे में उसको अच्छी खबर नहीं थी मिलती कि कलीसिया तरक्की नहीं कर रही या अपने पिछले कामों की तरफ नज़र कर रही है, तो वो फिर उनको खतूत में नसीहतें करता था, हदायत करता था, डांटता भी था। और ये भी उसने रोमियो की कलीसिया को 12 बाब उसकी पहली आयत में हदायत की है। और हदायत क्या है? ऐ मेरे भाइयों, बस है भाइयों, बस है। बस जब लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, ये होता है कि अब हद हो चुकी है, अब हद हो चुकी है। बस है भाइयों, खुदा की रहमतें याद, यानी कि वो उनको दोबारा याद दिला रहा है कि तुम पर किस कदर खुदा की रहमतें हुई हैं, तुम पर खुदा का फजल हुआ है। खुदा ने तुम्हारे लिए अपनी जान का फिदिया दिया है, तुम्हारी कीमत उसने अपने खून से अदा की, तुम्हें उसने मोल ख़रीदा हुआ है। ये सारी रहमतें याद दिलाकर तुमसे इल्तमास करता हूँ। इल्तमास यानी कि मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, मैं दरख्वास्त कर रहा हूँ, मैं मिन्नत करता हूँ कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नज़र करो जो ज़िंदा और पाक और खुदा को पसंदीदा हो, पसंदीदा हो। यानी कि तुम्हारी कुर्बानी नज़र की जो तुम अपने बदन के ज़रिया से खुदा के आगे पेश करते हो, खुदा को पसंद आ जाए। ये नहीं वो कह रहा कि वो पसंद है, बल्कि ये है कि वो पसंद, तुम्हारी नज़र की कुर्बानी ज़िंदा और पाक खुदा को पसंद हो। और यही तुम्हारी माकूल इबादत है। अगर तुम्हें यीशु कबूल करता है, और किस सूरत में कबूल करे कि तुम्हारे बदन में कोई झुर्री या कोई नुक्स ना हो, तुम बेऐब हो। जब तुम अपने अंदर ये चीज़ें रखते हो कि तुम में कोई ऐब नहीं है, तुम्हारा जिस्म बेऐब है, यानी कि अब नाच रंग, नशाबाजी, ज़िनाकारी, शहवत परस्ती, झगड़े, हसद, ये सारे काम रोमियो में, पहले रोमियो के लोगों में, उस कलीसिया में मौजूद थे। लेकिन जब मसीह की तालीम पलूस ने उन तक पहुंचाई और उनको ईमान में खींच लिया, उनको बपतिस्मा दिया गया, उन्होंने यीशु को पूरे तौर पर कबूल किया, यीशु को पहन लिया और वो नए मखलूक, क्योंकि कलाम मुक़द्दस में लिखा है, पलूस रसूल की मार्फत और कुदस फरमाता है कि जिसने मसीह को पहन लिया वो एक नया मखलूक है, वो नया मखलूक है। पुरानी चीज़ें उसमें से जाती रही। लेकिन जो लोग अपनी पुरानी आदतों की तरफ रुजू होते थे, तो उनमें से एक रोमन कलीसिया थी, रोमियो की, उनको ये ख़त लिख रहा है कि अपने बदन ज़िंदा और पाक कुर्बानी के तौर पर खुदावन के आगे पेश करो, ताकि वो तुम्हें पसंद कर ले, तुम उसे पसंद आ जाओ, तुम्हारी कुर्बानी उसे पसंद आ जाए। और यही तुम्हारी माकूल इबादत है। अब माकूल का मतलब होता है कि हम देखते हैं कि अब अगर हमें कोई अजर मिले, हम किसी जगह जॉब करते हैं
یا کوئی زیادہ پڑھا لکھا نہیں ہے تو وہ کہیں محنت مزدوری کرتا ہے تو اس کو اس کی سوچ کے مطابق کہ مجھے 500 ملے گا یا 600 ملے گا یا 1000 روپیہ گاڑی ملے گی، یا کوئی سیلری والا ہے تو اس کو مجھے بھی 22,000 25,000 اچھی سیلری اسمارٹ ہے، یہ معقول ہے۔ اسی طرح خدا بھی ہم سے ایک اجر مانگتا ہے، اور وہ اجر کیا ہے کہ تمہاری روشنی آدمیوں کے سامنے چمکے، تم زمین کا نور ہو، تمہاری روشنی آدمیوں کے سامنے چمکے، تاکہ تمہارے نیک کاموں کو دیکھ کر غیر قومیں، غیر لوگ، غیر مسیحی تمہارے باپ کی جو آسمان پر ہے تعریف کریں۔ ہم اپنے کاموں سے، اپنے عمل سے، اپنے ایکٹ سے، اپنے اعمال سے لوگوں کو بتاتے ہیں کہ ہم کس کے ماننے والے ہیں، اور اگر ہمارے اعمال ایسے نہیں ہیں جس سے ظاہر ہو کہ یہ ہماری مقبول عبادت ہے، ہم اچھی قربانی پیش کر رہے ہیں یسوع کے آگے، تو خدا اس کو قبول نہیں کرے گا۔ دیکھیں خدا یسوع نے ہمیں کس قدر اس نے ہمیں موقع دیا ہوا ہے کہ یار 100 گنا نہیں، 60 گنا نہیں تو 30 گنا تو پھل لا، 30 گنا تو تیرے اندر راست بازی ہو۔ اور خداوند کا یہ کلام جو 2 دھاری تلوار سے بھی زیادہ تیز ہے، بن گیدے 2 ہڈیوں کو چیرتا ہوا نکل جاتا ہے، اس نے کہا یہ کبھی نہیں ٹلے گا، آسمان اور زمین ٹلیں گی، میرے منہ کی باتیں ہرگز نہ ٹلیں گی۔ اور جب تک ہم میں سے جھگڑے رگڑے، حسد فساد، نفرتی کام، چغلیاں، دوسرے کو اس کا عیب جتانا، اس کا مطلب ہے کہ شریعت تو عیب جتاتی تھی، اس لیے یسوع فضل بن کر آیا، شریعت تو گناہ کی پہچان کراتی تھی، اس لیے یسوع نے فضل بن کر اس زمین پر مجسم ہوا اور ہم انسانوں کو مشابہ ہو گیا، اور تمام شریعت کو، تمام ہمارے گناہوں کو جو ہمیں بار بار ہمارے سامنے آتے تھے، اس کو اپنے اوپر لیا اور فتح کا نام صلیب بخش ہوا، اور اس نے فرمایا کہ تو اس فتح کے نشان کے نیچے چل، اور تیرے کام، تیرے اعمال وہ ہونے چاہیے جن کو دیکھ کر لوگ غیر قوم، غیر مسیحی تمہارے باپ کی جو آسمان پر ہے اس کی تعریف کریں۔ سو خداوند نے ہم سب کو یہ چاہیے کہ برکت چاہے لعنت نہ کرے۔ تیرا دشمن بھوکا ہو تو اس کو کھانا کھلا، پیاسا ہو تو اس کو پانی پلا، اور غضب کو موقع دو، خدا کو موقع دو، تمہارا بدلہ لے۔ یہ سب چیزیں ہمیں اپنے اندر سے نکالنی پڑیں۔ یہ رومن کلیسیا جھگڑالو، یہ حاسدی تھے، یہ فسادی تھے، اور بہت زیادہ بات پر کسی بھی بات میں سے پوائنٹ پکڑنا، یہ تم نے، جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ بیٹھے ہو آپس میں بہن بھائی یا کچھ بھی، تو کوئی کسی کو نصیحت ہی کرتا ہو یا کسی کی بات کرتا ہو تو وہ کہتا ہے تم مجھے ہٹ کر رہا ہے، وہ نصیحت کو سمجھنے کی بجائے یہ سوچتا ہے کہ تو مجھے جو ہے نا ڈی گریڈ کر رہا ہے، مجھے گندا کر رہا ہے۔ ہمیں ایسی بات بھی نہیں کرنی چاہیے جس سے دوسرے کے دل کو چوٹ لگے، کیونکہ وہ کہتا ہے تم برکت چاہو، تم برکت کے لیے بلائے گئے ہو، تم برکت کے لیے بلائے گئے ہو، برکت چاہو لعنت نہ کرو، اور یہی تمہاری معقول عبادت ہے۔ جمع ہونے سے باز نہ آؤ، مقدس محفل فراہم کرو، اور میرے حضور میں اپنا منہ کھولو، میری طرف ہاتھ پھیلاؤ، میری طرف نگاہ لگاؤ گے تو میں اپنے پاک چہرہ کو جلوہ گر فرماؤں گا، ہاتھ پھیلاؤ گے تو میں انہیں تھام لوں گا، میرے حضور منہ کھولو گے تو میں اسے بھر دوں گا۔ جاگتے رہو، ہر وقت دعا کیا کرو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو، یہی تمہاری معقول عبادت ہے۔ اور خدا میں رہنے سے، کلام میں رہنے سے ہمارے جسم، ہمارے بدن، ہمارے دل اور دماغ، بلکہ ہمارا بن گودا گوشت ہڈیاں یسوع کے کلام سے پاک اور صاف ہو جاتے ہیں، اور یہی پاک بدن ہے، یہی ہم زندہ پاک بدن لے کر اس کی حضوری میں قربانی کے طور پر تیرے ہونٹوں کی قربانی شکر گزاری کے ساتھ خدا کے حضور چڑھائی جائے، جو مجھے راحت انگیز خوشبو سے بھی زیادہ عزیز ہے۔ میں مینڈوں اور بھیڑوں کا بھوکا نہیں ہوں۔ سو خدا ان کا یہ زندہ کلام ہم سبوں کے لیے باعث برکت ثابت ہو، اور ہم بھی
یہ کوشش کریں، کیونکہ خدا نے انسان کو آزاد پیدا کیا ہے، خدا زبردستی نہیں کرتا، وہ کھینچتا نہیں ہے، ہاتھ پکڑ کے گھسیٹتا نہیں ہے، لیکن وہ کہتا ہے کہ تم میری طرف رجوع لاؤ تو میں تمہاری طرف رجوع لاؤں گا، میں تمہیں کہہ رہا ہوں۔ خدا سب کو برکت دے، یہ شکر ہے۔